المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر میں آپ کی دعاؤں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور کل جب میں امراض قلب کے دواخانے میں پڑا ہوا تھا تو مجھے یہ خیال آیا کہ میری ساری زندگی میں کبھی میں نے محرم کی دسویں اور سفر کی بیسویں تاریخ کو ناغہ نہیں کیا ہے. یہ میری محرومی ہوگی کہ میں رہوں, میں آہستہ آہستہ ٹہلتے ہوئے لفٹ تک آیا اور بغیر اپنے معالجین کی اجازت کے میں اپنی موٹر میں بیٹھ گیا اور یہاں سے آ کے میں نے ان سے رابطہ قائم کیا اور یہ کہا کہ دو باتیں تھیں جن کی بنا پہ میں مجبوراً باہر آ رہا ہوں. ایک تو یہ کہ مجھے سید الشہداء سے شرم آئی, مجھے حجاب آیا کہ اگر میں بول رہا ہوں تو اسی بولتے ہوئے کیوں دم اپنا حوالے کر دوں اور کیوں نہ اس کا موقع دوں کہ یہیں سب کچھ ہو جائے. دوسری بات جس نے مجھے مجبور کیا یہاں آنے پر وہ مختلف خطوط تھے جو ہندوستان سے آئے اور وہ تھے جنگی قیدیوں کے خطوط جو میرے نام تھے اور جس کی کاپیاں اس وقت میرے جیب میں موجود ہیں اور میں نے اس کو ریڈیو پاکستان اور ٹیلی ویژن کے ذمہ دار افراد کو ابھی وہ کاغذات بتلائے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت ریڈیو سے بھی میری تقریر ضبط و محفوظ کی جا رہی ہے تاکہ ان کو میرا جواب سنایا جائے. انہوں نے خط میں لکھا کہ دسویں محرم کی شام تھی اور ہم آپ کی آواز کے لیے تڑپ رہے تھے اور اپنے مظلوم امام کو یاد کر رہے تھے کہ ایسے میں آپ کی آواز آئی اور آپ نے یہ بتلاتے ہوئے کہ مقتول کو یہ حق پہنچتا ہے
کہ وہ کہے رضن بے قضائے ہی وہ تسلیمن لے امرے، اور قاتل کو اس کا حق نہیں پہنچتا کہ وہ قتل کرتے ہوئے یہ کہے کہ یہی مرضی مولا ہے، تو ہم نے اپنے آپ کو بڑا مطمئن پایا، بڑی ڈھارس بندھی، بڑی امیدیں ہماری محکم ہو گئیں، اور پھر جب بے اختیار مصائب میں سلام کرتے ہوئے آپ نے یہ کہا کہ مولا ہمارے قیدیوں کی طرف سے بھی سلام قبول ہو، تو انہوں نے لکھا ہے کہ ہمارا پورا کیمپ بلا اختلاف مذہب و ملت چیخ رہا تھا اور فریاد کر رہا تھا، اور اس کے بعد آخری خواہش خط میں یہ کی کہ کیا اچھا ہو کہ 20 سفر کی جو مجلس آپ نشتر پارک میں پڑھیں وہ بھی ہم کو شام میں سنائی جائے تاکہ ہم ایک مرتبہ پھر پرسا دے سکیں، ظاہر ہے کہ آنکھیں ان کو دیکھنے کی مشتاق ہیں، وہ بھی قیدی ہیں، اور میں بھی ان اسیروں کا حال پڑھوں گا، ان اسیروں کا حال پڑھوں گا کہ دنیا کا کوئی اسیر اپنے آپ کو ان سے نسبت نہیں دے سکتا، دنیا کا کوئی قیدی اپنے آپ کو اس قید سے مماثل نہیں کر سکتا۔ سنانچہ اسی امر کے لیے میں نے اپنے آپ کو مجبور پایا، خطوں کو جیب میں رکھ کے میں بے اختیار دوا خانے سے چلا آیا، تو میں نے یہ مناسب جانا کہ آج بہت صورت میں یہ کوشش کروں کہ میری آواز محفوظ ہو جائے۔ میں نے راولپنڈی کو اطلاع دی، مجھے مسرت ہے اس عمر کی کہ وہاں ذمہ دار عہدیداروں نے میری اس خواہش کو منظور کیا اور اجازت دی۔ اب یہ نہیں معلوم کہ کتنی تقریر جائے گی، بہرحال جہاں تک میرا امکان ہے میں چاہتا ہوں کہ تقریر مختصر بھی ہو، معانی پر اور مفاہیم پر مشتمل بھی ہو، اور بہت سی باتیں میں اپنے نزدیک و دور کے عزیزوں کو سمجھا سکوں۔ جہاں جہاں آواز جائے شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان ہے اور رحیم ہے، قسم ہے زمانے کی، قسم ہے زمانے کے گردش کی، قسم ہے زمانے کی نیرنگیوں کی، قسم ہے زمانے کے انقلابات کی، قسم ہے دہر کی ناپائیداری کی، والعصر قسم ہے اس عصر کی۔ قرآن مجید میں 40 مقام پر خدا نے قسم کھائی ہے اور یہ ایک مقام ہے عصر، کہ جہاں عصر کی قسم کھائی ہے اور عصر کو گواہ بنایا ہے۔ قسم کے معنی یہ ہیں کہ ایک با اعتبار چیز کو نگاہ انسان میں پیش کیا جائے تاکہ وہ مشاہدہ کرے، مطالعہ کرے، معائنہ کرے، غور کرے۔ اگر آسمان کی قسم کھائی ہے تو آسمان میں فکر کرے، اگر آفتاب کی قسم کھائی ہے تو آفتاب میں فکر کرے، اگر لیل و نہار کی قسم کھائی ہے تو لیل و نہار میں فکر کرے، اور اگر عصر کی قسم کھائی ہے تو عصر میں فکر کرے کہ زمانے کی گردش کی قسم، زمانے کے انقلابات کی قسم۔ پہلی چیز غور و فکر میں یہ ہے کہ زمانے کو برا نہ کہو، زمانے کو رد نہ کرو، زمانے کو مذموم نہ کہو، زمانے کی برائی نہ کرو۔ کیوں برائی کرتے ہو زمانے کی؟ گزرتے ہوئے وقت نے کیا کیا ہے؟ گزرتے ہوئے وقت نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ اپنا محاسبہ کرو، اپنے نفوس کا محاسبہ کرو، اپنے آپ کو دیکھو زمانے کی کیا شکایت کرتے ہو۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، یہ زمانہ گواہ ہے کہ انسان خسارے میں ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، انسان خسران میں ہے، انسان خسارے میں ہے۔ خسارے کے 5 معنی لغت عرب میں کیے گئے، مفسرین نے کیے ہیں، اور یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ اجتماعی طور پر خسارے کے معنی یہ ہیں کہ اصل سرمایہ کا نقصان،
منافع کا نقصان نہیں. نعرے تلوار بازی بلند تلوار. قرآن میں یہ ایک مفہوم پنہا ہے کہ اصل سرمائے کا نقصان منافع کا نقصان نہیں. یعنی ان الانسان لفی خسر, انسان خسارے میں ہے اور زمانہ گواہ ہے. ایک ایک سانس جو وہ کھینچ رہا ہے, ایک ایک نفس جو وہ لے رہا ہے, یہ اصل سرمائے سے صرف کر رہا ہے, یہ منفعت سے نہیں ہے. یہ عمر جا رہی ہے اور یہ خسارے میں ہے, یہ نقصان میں ہے. اور اس اعتبار سے اس خسارے کی تلافی یہ ہے کہ نفس انسانی کی دنیا میں کوئی قیمت نہیں, نفس انسانی کو دنیا میں کسی قیمت پر خریدا نہیں جا سکتا. وہ انسان ظاہر ہے کہ اپنے نفس کی قیمت ہی نہیں جانتا جو کسی قیمت پر بک جائے یا جو کسی قیمت پر اپنے آپ کو بیچ دے. اس لیے کہ یہ وہ نفس ہے کہ جس کی قیمت فقط جنت ہے, یہ وہ نفس ہے جس کی قیمت فقط مرضی مولا ہے. اب اگر مرضی مولا کو سامنے رکھ کے کسی اور قیمت پر کوئی بیچ دیتا ہے اپنے نفس کو, تو ظاہر ہے کہ اس نے اپنا اندازہ نہیں کیا, اپنے آپ کو نہیں پہچانا. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا, وتواصوا بالحق, آپس میں حق کی باتیں کی, ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی, جہاں مل بیٹھے کہا دیکھو حق کو نہ چھوڑو, جہاں مل بیٹھے یہ کہہ دیا دیکھو حق کو پہچانو, جہاں مل بیٹھے وہاں ایک نے دوسرے کو کہا یہ بھی پوچھو کہ حق کس کے ساتھ ہے, یہ بھی پوچھو کہ کون حق کے ساتھ ہے. اور اس طرح سے انسان حق کا توصیہ کرے, وتواصوا بالصبر, اور صبر کا توصیہ کرے, ایک دوسرے کو وصیت کرے, ایک دوسرے کو سنبھالے, ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائے, جہاں بھی ہو جہاں کہیں بھی ہو. یاد رکھو یہ ایک سورہ عجیب سورہ ہے, اس کے لیے ابن عبدہ نے ایک علیحدہ کتاب تفسیر میں لکھی ہے, تفسیر میں والعصر کے, اور اس میں لکھا کہ اگر پورے قرآن میں سوا اس سورے کے کوئی اور چیز ہوتی بھی نہیں تو جب بھی یہ سورہ حیات اجتماعی بشر کی اصلاح کے لیے کافی تھا. یہ وہ سورہ ہے کہ جہاں ارشاد ہوا کہ دیکھو حق کا توصیہ کرو اور آپس میں صبر کی باتیں کرو. حق اور صبر کی گفتگو میں انسان
سکون پاتا ہے، اطمینان پاتا ہے، ایمان اور عمل صالح اس کے ساتھ ہیں۔ گفتگو جب یہاں تک پہنچی تو ایک بات اور، قرآن مجید میں حق کے 10 معنی ہیں، 10 معنی ہیں کہ کہاں حق کس کے لیے استعمال کیا گیا۔ اللہ کے لیے بھی حق کا لفظ استعمال ہوا، قرآن کے لیے بھی لفظ حق استعمال ہوا، اور اسی طرح سے مختلف معنی میں یہ لفظ حق آیا ہے، اور نبی نے بھی مختلف مقامات پر لفظ حق کو استعمال کیا ہے کہ حق کہاں ہے، کس کے ساتھ ہے، کس طرح سے ہے۔ تو یہ ساری چیزیں پیش نظر رہیں تمہاری نجی گفتگو میں، تمہاری باہمی گفتگو میں، جب تم حق کا توصیہ کرو، جب تم صبر کا توصیہ کرو، اور یہ جان لو کہ حقیقت میں صبر بڑی طاقت ہے، بڑی قوت ہے۔ ارے صبر اتنا تو کر، صبر اتنا تو کر کہ دشمن پر تلخ ہو جائے لذت بیدار۔ صبر اتنا تو کر کہ دشمن پر تلخ ہو جائے لذت بیدار۔ میری آواز سن آ رہی ہے اگر، اور پہنچ رہی ہے اگر، تو پھر غور سے سنو اور یاد رکھنے کی کوشش کرو، یہ کس نے گرم رفتار فنا کی راہ کھوٹی کی، یہ کس نے گرم رفتار فنا کی راہ کھوٹی کی، بٹھا کر پردے فانوس میں شمے شبستاں کو، اسیروں کی یہ خاموشی کسی دن رنگ لائے گی، قفس سے چھوٹ کر سر پر اٹھا لیں گے گلستان۔ کس نے گرم رفتار فنا کی راہ کھوٹی تھی، بٹھا کر پردے فانوس میں شمے شبستاں کو، اسیروں کی یہ خاموشی کسی دن رنگ لائے گی، قفس سے چھوٹ کر سر پر اٹھا لیں گے گلستاں کو۔ تو جب تک قفس میں ہو صبر کرو، تم وہاں قفس میں ہو، ہم یہاں قفس میں۔ میں سمجھانے لگا ہم قفس عنصری میں ہیں، ہم قفس جسدی میں ہیں، خدا جانے اجل کو پہلے کس پر رحمائے گا، خدا جانے اجل کو پہلے کس پر رحمائے گا، گرفتار قفس پر یا گرفتار نشے من پر۔ خدا جانے اجل کو پہلے کس پر رحم آئے گا، گرفتار قفس پر یا گرفتار نشے من پر۔ تو ایسی منزل پر بجو صبر کے، اور کیا چارہ ہے، صرف یہی کوشش ہو کہ صبر ہو اور نفس انسانی نہ بکے، صرف یہی کوشش ہو کہ انسان حق کا توصیہ کرے اور سوا حق کے کچھ نہ کہے۔ اب وہ کوئی منزل آ جائے دنیا گزشتنی و گزاشتنی ہے، نہ حق پر جانا نہ حق کی طرف جانا، یعنی باطل کی طرف جانا۔ ظاہر ہے کہ دو روزہ دنیا میں مناسب نہیں ہے، مصلحت کے قریب نہیں ہے،
موقع نہیں ہے، اس لیے کہ جب مرنا ہی ہے تو حق پر کیوں نہ مرے۔ گفتگو اس منزل پر پہنچے تو ایک بار بڑھ جاؤ، جیسے سلسلہ کلام جا رہا ہے، ہم نے اس مختصر سے سورے میں تین آیتوں کی بہت سی چیزوں کا تذکرہ کرنا چاہا، ایک بات اور وہ یہ کہ حلال مشکلات، مولا کائنات نے بڑی بڑی مشکلیں ہماری حل کی ہیں، بڑی بڑی مشکلیں حل کی ہیں، تو ظاہر ہے فقط یہی مشکل نہیں کہ مصیبت آئے تو حل کر دیں، نہیں، دماغی مشکلوں کو حل کرنا، علمی مشکلوں کو حل کرنا، مسائل کے مشکلات کو حل کرنا، یہ بھی بڑی کوشش کے ساتھ ممکن ہے، اور یہ انہی کا کام ہے جو مشکلات کو حل کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا کہ اگر زمین و آسمان میں سفر کرنے کا موقع ملے اور رخت سفر باندھ کے ساری دنیا میں گھوم جاؤ پانچ باتوں کے لیے، پانچ باتوں کے لیے، تو وہ سفر غنیمت ہے اگر وہ پانچ باتیں مل جائیں۔ چلو ایک پیغام لیتے جاؤ، فرمایا پانچ باتوں کے لیے اگر رحمتیں اٹھانی پڑیں تو جھیل لو۔ پہلے یہ کہ صرف اور صرف اللہ ہی سے امید رکھو، اللہ ہی کا امید رکھو، وہی دینے والا ہے جس واسطے سے چاہے دے دے، جس بہانے سے چاہے دے دے، امید اس سے رکھو۔ دوسرے یہ کہ سوا اپنے گناہوں کے کسی سے نہ ڈرو، خدا کے کسی سے امید نہ رکھو، سوا اپنے گناہوں کے کسی سے نہ ڈرو، اور اگر نہ جانتے ہو، تیسری منزل، نہ جانتے ہو تو پوچھتے ہوئے نہ شرماؤ، چوتھی چیز اگر جانتے ہو تو بتلاتے ہوئے نہ جھجکو، کسی سے امید نہ رکھو، سوا اپنے گناہوں کے کسی سے نہ ڈرو، اگر نہ جانتے ہو تو پوچھتے ہوئے نہ شرماؤ، اگر جانتے ہو تو کسی کو سکھلاتے ہوئے نہ جھجکو۔ پانچویں چیز، کسی عالم میں ہو، کسی منزل پر ہو، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے، اس لیے کہ ایمان کے لیے صبر ایسا ہے جیسے جسم کے لیے سر ہو، اگر صبر نہ ہو تو سر کاٹ دیا جائے گا اور ایمان فقط جسد بن کے رہ جائے گا۔ ایمان بغیر صبر ایک جسد ہے بغیر سر۔ پانچ باتیں بتلائیں، مشکل کو ہماری حل کیا، اور تمہاری بھی مشکل حل ہو گئی، تمہاری بھی مشکل حل ہو گئی۔ صبر کرو، آپس میں یہی باتیں رہیں۔ صدر اسلام میں پنتاوی لکھتے ہیں، ایک طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جب دو آدمی ملتے اور ادھر ادھر کی باتیں کرتے اور جب جانے لگتے اور ہاتھ سے ہاتھ ملاتے تو ایک دوسرے کو سورہ عصر پڑھ کے سناتا۔ تنتاوی لکھتے ہیں کہ تاریخ عرب ہے کہ جب دو آدمی ہاتھ ملاتے رخصت کے وقت تو کہتے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، خدا حافظ۔ اب آپ سمجھ گئے، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں توصیہ حق لازم ہے، توصیہ صبر لازم ہے۔ جو بھی محفل
محفل ہو، پانچ آدمی ہو، سات آدمی ہو، دس آدمی ہو، سب کے سب بیٹھے ہوئے ہوں، تو دیکھو ایک دوسرے کو حق بتلائے، حق دکھلائے، حق سوچنے کے لیے سوچنے کا موقع دے اور صبر کی گفتگو کرے، اور یہ جانے کہ ڈرنا کسی اور سے غلط ہے، غلط ہے۔ یہ زندگی گزشتنی و گزاشتنی ہے، خوف تو اپنے گناہوں کا ہے، اپنی معصیت کاری کا ہے۔ جب یہ معصیت کار ہے جسم تو زمانے سے کیا شکوا ہے، وقت سے کیا شکایت ہے کہ برا وقت تھا، برا وقت تھا، وقت کبھی برا نہیں آتا، وقت برا نہیں آتا، خدا بندان وقت وقت کو اپنا بناتے ہیں، اپنے لیے وقت پسند کرتے ہیں، اپنے لیے وقت پسند کرتے ہیں، مرنے کا وقت خود طے کرتے ہیں، اور جب طے کر لیتے ہیں تو اعلان حق کرتے ہیں، اور وتواصوا بالصبر، وتواصوا بالصبر، صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ آخری رخصت کے لیے آئے تھے، آخری رخصت کے لیے آئے تھے تو میں نے بارہا پڑھا، مگر مجھے تسلی نہیں ہوتی، مجھے تسکین نہیں ہوتی انیس کے اس بند سے کہ جناب زینب سے یہ کہا، کہنا عابد سے یہ پیغام میرا باد سلام، غش تھے تم پھر گئے دروازے تلکا کے امام، قید میں پھنس کے نہ گھبرائیو تم اے گلفام، کاٹیو صبر و رضا سے سفر کوفہ و شام، ناؤ مجدھار میں ہے زور تلا تم جانو، ناؤ مجدھار میں ہے زور تلا تم جانو، نا خدا جاتا ہے گھر جانے بس اب تم جانو۔ سید سجاد کے لیے ابھی آپ نے جناب زلفی کی نظم سنی، ان کی کتاب یہاں بک رہی ہے، مہمان نوازی کیجئے اور ان کا حق ادا کیجئے۔ سید سجاد کو وصیت کی، اور اس کے بعد سید سجاد نے وصیت سے عمل کیا۔ آج ظاہر ہے کہ آپ پہلی محرم سے رو رہے ہیں، رونا بے صبری نہیں ہے، سمجھنے کی کوشش کرو، رونا بے صبری نہیں ہے، رونا کمال شجاعت ہے۔ رونا کمال شجاعت ہے کہ مولا ہم ساتھ نہ ہوئے۔ یہ مجمع ہوتا ساتھ، یہ مجمع ہوتا ساتھ تو بیویاں لٹتی، رونا بے صبری نہیں کمال شجاعت ہے۔ انبیاء بے صبر نہیں تھے، انبیاء کی تعریف قرآن نے کی، اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا۔ یہ وہ انبیاء ہیں کہ جب ان کے سامنے رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو روتے روتے سجدے میں جھک جاتے ہیں۔ انبیاء بے صبر نہیں تھے، رونا دلیل خضوع و خشوع ہے، رونا دلیل سکون قلب ہے، رونا ثبوت ایمان ہے، رونا تجدید ہستی مومن ہے، رونا حیات عرفانی کی دلیل ہے، رونا آپ کی اپنے نصرت پر گواہ ہے کہ آج بھی نصرت کر رہے ہیں، آج بھی انتصار مظلوم میں آگے ہیں۔ عابد بیمار کو وصیت کی، عابد بیمار نے وصیت پر عمل کیا،
شام تک گئے قید رہے, قید میں ایک بچی مر گئی, قید میں ایک بچی مر گئی. شام کی عورتیں جب صبح کو قید خانے پر آئیں اور اس انتظار میں بیٹھی کہ اب بچی باہر آئے گی اور اب مدینے کی باتیں کرے گی, مکے کی باتیں کرے گی, کربلا کا ذکر کرے گی, بچی باہر نہیں آئی تو شام کی عورتوں نے چیخنا شروع کیا, بی بی آتی کیوں نہیں ہے؟ تو زندان بان نے کہا اب انتظار نہ کرو, بچی مر گئی, بچی مر گئی. شام کی عورتوں نے کہا پھر دفن کہاں کیا؟ تھا اسی قید خانے میں. بس اب یہ شام کی عورتیں نکلی اپنے مردوں سے کہا جا کے قیدو یزید, اگر اب قیدی رہا نہیں ہوتے تو ہم اپنے گلے کاٹ لیں گے. آپ مجھے معاف کریں گے, میں اپنی علالت کے باوجود مصائب پڑھ رہا ہوں, اس لیے آپ میرا ساتھ دیں اور یہ سمجھیں کہ یہ مجلس پرسے کی ہے, آخری ہے, اور مجھے خود یقین نہیں ہے کہ ان کے بعد پڑھ سکوں گا. مجھے انتظار ہے شہزادی کا, مجھے انتظار ہے شہزادی کا کہ شاید بی بی آ جائے. رہائی کا حکم ہوا, رہائی کا حکم ہوا, آپ جب بیمار رہا ہوئے شام کے دربار میں اپنا خطبہ سنایا, بیویوں نے دل کھول کے ماتم کیا. پہلی مجلس یزید کے گھر میں ہوئی. ابو اسحاق الفرائنی مقتل نور العینین, علماء اہل سنت والجماعت میں اہم ترین عالم ہے یہ جس نے اپنے مقتل میں اس مجلس کا تذکرہ کیا ہے. ابو اسحاق الفرائنی مقتل کا نام ہے نور العینین, مجلس قدومی. اس کے بعد اسے بلا کے کہا شہزادی کیا ارادہ ہے؟ کہا پہلے کربلا جاؤں گی. کہا نہیں بی بی, یہ پوچھنا تھا کہ کیا چاہیے, کیا چاہیے. اور عابد بیمار سے کہا مولا اسلام میں دیت لیتے ہیں, خونبہا لیتے ہیں, اپنے باپ کا خونبہا لے لیجیے. پردے کا ہاتھ پڑا شہزادی کا, کہ ہم کو دینا ہے خونبہا قیامت کے دن ہمارے نانا کو دینا. ہمارے نانا کو خون بہا دینا. اور یہ کہہ کے کہا یزید لوٹ کا سامان منگوا, لوٹ کا سامان منگوا. جو لٹا ہوا سامان تھا آیا تو یزید نے خیال کیا کہ جو زر و زیور لٹا گیا ہے وہ شاید لیا جائے گا, مگر سب کو دیکھا, ادھر دیکھا ادھر دیکھا, ایک ایک چیز کو ہٹایا. بچوں کی یادیں آئیں, نوجوان کی یاد آئی, 32 برس کے بھائی کی یاد آئی, مگر سب کو چھوڑ کے بھائی کا لہو بھرا پیرا لے لہو بھرا پیرا لیا. یزید نے کہا بی بی یہ کیوں لیا؟ کہاں جا کے نانا کو دوں گی. بچے پل رہے ہیں, میری ایک بچی اکیلی ہے, میری
میری ایک بچی اکیلی ہے، کبھی کبھی یہاں فاتحہ کے لیے آنا۔ اگلا آگے بڑھا، کربلا پہنچی، کربلا پہنچی، اور جیسے ہی کربلا پہنچی شہزادی نے اپنے آپ کو ناقے سے گرا دیا، دوڑتی ہوئی بھائی کی قبر سے لپٹ گئی اور کہا بھائی زینب آ گئی، اور ایک لفظ نہیں کہا، کوئی شکایت نہیں کی، نہ کوفے کی، نہ شام کی، نہ دربار کی، نہ بازار کی، بس سب بیویاں روتی رہیں۔ تین دن کربلا میں رہے اور تین دن کے بعد حکم دیا چلو مدینہ جائیں گے۔ قافلے تیار ہوئے، ایک ایک بیوی کو سوار کیا، خود جا کے قافلے پہ بیٹھ گئی، مڑ گئے، بھائی کی لحد کو سلام کیا، دیکھا ایک بیوی قبر سے لپٹی ہوئی، ایک بیوی قبر سے لپٹی ہوئی ہے، یہ کون ہے؟ کہا ام رباب ہے۔ ام رباب ناقے سے اتر گئی، کہا بھابی بھابی آپ نہیں چلیں گی مدینہ؟ کہا شہزادی میں جا کے کیا کروں، میرا والی یہاں، میری بچی شام میں، میرا چھوٹا بچہ یہاں، میں گھر مدینہ جا کے کیا کروں؟ اب مجھے یقین ہو گیا یہ پرسے کی مجلس ہو گئی، میرے دل نے گواہی دی، پرسہ تمام ہو گیا۔ اللہ تم کو چین سے رکھے، اللہ تم کو آباد رکھے، اللہ تمہارے بچوں کو پرواز دے، اللہ تم کو مصیبتوں سے بچائے۔ کربلا چلا، ام رباب رہ گئی، کربلا میں نہیں آئی، نہیں آئی، ان کے لیے ایک شامیانہ نصب کر دیا گیا، ایک اس طرح سے خیمہ نصب کر دیا گیا کہ بی بی وہیں رہے، دو برس وہیں رہی، وہیں انتقال کیا۔ اور یہ قافلہ پہنچا، گیا اور مدینہ دور سے نظر آیا، لوگ جھوگ جھوگ آئے عابد بیمار کی خدمت میں، عابد بیمار نے سلام کیا اور عابد بیمار نے خطبہ پڑھا۔ سید سجاد کی اگر خطبوں کو کبھی کسی مقام پر بیان کرنے کا موقع ملے تو یہ بھی ایک بڑا اچھا خطبہ ہے کسی ذاکر کے لیے، کہ اس خطبے میں یہ کہا، اس خطبے میں یہ کہا، اہل مدینہ اگر رسول مودت کی جگہ یہ حکم دیتے کہ میری اولاد جہاں ملے قتل کرو تو اس سے بڑھ کے ظلم نہیں ہوتا۔ بات کا بشیر جا کے اطلاع دے دے، اطلاع دے دے اہل مدینہ کو، شالی آزاد گلے میں ڈالی، بشیر ناقے پر سوار ہوا، بشیر چلا یہ کہتے ہوئے، یا اہل یثرب اللہ مقام لکم بہا قتل الحسین فادعی مدرار، اے مدینہ والو، مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا، اب رو جتنا رو سکتے ہو، رو رو۔ بیان کرتا ہے کہ میں مدینہ کی گلیوں میں پہنچا ہی تھا، ایک مرتبہ چھوٹے چھوٹے بچے مدرسوں کے دوڑ گیا، میری سواری کو گھیر لیا اور پکار پکار کے کہتے تھے سنانی سنانے والے اون و محمد آ گئے، اون و محمد آ گئے، علی اکبر آ گئے، قاسم آ گئے۔ میں نے کہا دادو چلو چلو روضہ رسول پہ چلو، وہاں جا کے سنیں گے۔ ان کے بعد وہ کہتا ہے کچھ گاؤں آگے بڑھا تھا کہ میں نے دیکھا کہ مجمع تھا، کہ بے پناہ تھا، عورتیں تھیں، مرد تھے، جوان تھے، بوڑھے تھے، اور سب کے پیچھے دیوار سے تکیہ کیے ہوئے ایک معظمہ بڑے وقار کے ساتھ مجھے گھور گھور کے دیکھ رہی تھی، اور اس معظمہ کی انگلی کو تھامے ہوئے ایک چھوٹا سا بچہ، ایک چھوٹا سا بچہ مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو کھیل رہے تھے۔ جب میں نے آواز دی، بچے نے ایک جھٹکا دیا اور اس معظمہ کے ہاتھ سے ہاتھ
چھڑا کے ایک مرتبہ مجمع میں دوڑا, میں سمجھا کہ بچے کو کہیں مجمع کچل نہ دے, میں ناکے سے کودا اور میں نے بچے کو گول نہ اٹھایا. کیسے دادے کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس نے میری صورت دیکھی کہا بابا آ گئے. Let's go.